اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے کہ امریکہ نے عراقی قرارداد یکسر مسترد کر دی ہے۔ جی ہاں، امریکہ نے عراقی قرارداد یکسر مسترد کر دی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکی فوج عراق سے نہیں نکلے گی۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ ہمارے پاس عراق میں انتہائی غیر معمولی اور مہنگی ایئر بیس ہے جسے اربوں ڈالر میں تعمیر کیا گیا، اس کے لیے ہم اسے اس وقت تک نہیں چھوڑیں گے جب تک عراقی حکومت ہمیں اس کی قیمت ادا نہیں کر دیتی۔ انہوں نے کہا کہ اگر عراق نے امریکی افواج سے انخلا کا مطالبہ کیا تو ہم اس پر ایسی پابندیاں عائد کریں گے جو انہوں نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوں گی، اور عراق پر ایسی پابندیاں لگائی جائیں گی کہ ان پابندیوں کے سامنے ایران پر عائد پابندیاں بہت معمولی نظر آئیں گی۔ واضح رہے کہ عراق کی پارلیمنٹ نے جنرل قاسم سلیمانی کے بغداد میں قتل کے بعد قرارداد منظور کی ہے جس میں امریکی افواج سے عراق چھوڑنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ عراق میں تقریباً 5,000 امریکی فوجی تعینات ہیں جو داعش کے خلاف بین الاقوامی اتحاد کا حصہ ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور دیکھتے رہیے اوصاف ڈیجیٹل۔